میں مبلغ بنوں تو کا اب چرچا کروں تو کا وہ کرم بہر خاک مدینہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک صحابك يا نور الله. سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ فیض گنجینہ صاحب معطر پسینہ باعث نزول سکینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے کہ جو کوئی مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گنا معاف فرماتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بیان کے آغاز سے پہلے اللہ کی رضا پانے اور اپنے ثواب کو بڑھانے کے لیے اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں کہ مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اور اچھی نیت یہ بندے کو جنت میں داخل کروا دیتی ہے. اول تاخیر بیان میں شریک رہوں گا. درس و بیان کی تعظیم کی نیت سے جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا، جیسے التحیات میں بیٹھتے ہیں نا، ایسے انشاءاللہ بیان کی تعظیم کی نیت سے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اس طرح بیٹھنے کا ثواب ملے گا. تھک جائیں تو پھر جیسے آپ کو مناسب لگے ایسے بیٹھ جائیے، لیکن دو زانوں بیٹھنے کی کوشش کریں. نگاہیں نیچی رکھنے کی عادت بنانے کے لیے حتی الامکان نگاہیں نیچی کر کے بیان میں شریک رہوں گا. حسب موقع عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا. صلو علی الحبیب پر صدا لگانے والے کی دل جوئی کی نیت سے بھی اونچی آواز سے درود پاک پڑھوں گا. بیان کے بعد آگے بڑھ کر سلام و مصافحہ کرنے اور انفرادی کوشش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا، سنت پر عمل کرتے ہوئے مسکراتا رہوں گا. اپنے لیے بھی نیتیں کر لیتا ہوں، اعلی کلمت الحق کے لیے بیان کروں گا، نیکی کی دعوت پیش کروں گا، برائی سے منع کروں گا.
مشکل الفاظ انگریزی الفاظ یا اشعار وغیرہ پڑھنے ہوئے تو دل کے اخلاص پر توجہ کروں گا, یعنی اپنی علمیت کی دھاک بٹھانے کی اگر مراد ہوئی تو اس سے بچوں گا. دعوت اسلامی کے جملہ مدنی کام بشمول مدنی قافلہ مدنی انعام کی رغبت دلاؤں گا, قہقہ لگنے اور لگوانے سے بچوں گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی. ایک غلام اور آقا حج کر کے جب پلٹے تو راستے میں نمک ختم ہو گیا خرچ بھی نہیں تھا پیسے نہیں تھے کہ خرید لیتے تو ایک مقام پر پہنچ کر آقا نے اپنے غلام سے کچھ یوں فرمایا کہ یہ بقال بقالہ یہ جیسے ہمارے سبزی والے جنرل سٹور والے ہوتے ہیں نا تو عربی میں عرب ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا اس کو بقالہ لکھا ہوتا ہے تو بقال سے تھوڑا سا نمک یہ کہہ کر لے آؤ کہ ہم حج سے آتے ہیں ہم حج سے آئے نمک ختم ہو گیا ہے تو تھوڑا نمک دے دے. وہ دکان پر گیا غلام اور کہنے لگا کہ میں حج سے آیا ہوں نمک ختم ہو گیا ہے تھوڑا نمک دے دیں. اس نے حاجی صاحب نمک دعا کر لے آئے نمک آگے گئے دوبارہ کھانا کھانا تھا پھر نمک تو تھا نہیں پیسے تھے نہیں کہ نمک ہو. آقا نے پھر کہا کہ جاؤ اور بولو کہ ہم حج سے آئے ہمارا نمک ختم ہو گیا ہے تھوڑا نمک دے دے. غلام پھر آگے بڑھا دکان پر گیا اور کہا کہ وہ میرے آقا حج سے آئے نمک ختم ہو گیا ہے کھانا کھانا ہے تھوڑا نمک دے دے. جی جی حاجی صاحب دعا کیجیے گا. لے آئے نمک. اب پھر کچھ دیر کے بعد پھر کھانے کی عادت ہوئی تو پھر کہا کہ وہ جاؤ نمک لے آؤ. تو غلام جو حقیقتاً میں آقا بننے کے لائق تھا عرض کرتا ہے میرے آقا ایک مرتبہ اپنا حج بیچ کر نمک لایا دوسری مرتبہ آپ کا نمک آپ کا حج بیچ کر نمک لایا اب کس کا حج بیچ کر نمک لاؤں. میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین حج سے واپسی آنے والے اس آقا اور غلام کی آپ نے مختصر سی ایک روایت سنی جو کہ حج کے عوض نمک خریدنے والا ایک نادان حاجی تھا جو کہ اپنے حج کو بیان کر کر کے نمک حاصل کرنے کی ترکیبیں بناتا رہا اور غلام کتنا دانا تھا کہ اس نے اپنے آقا اور آج اور پھر اپنے حج کا بیان کر کے ہر حاجی کو گویا کتنی زبردست اور عبرت انگیز بات بتائی یہ غور کرنے کی بات ہے تھوڑی سی توجہ کی بات تھی کیونکہ آج جو ہمارا موضوع ہے وہ حاجی کو کیسا ہونا چاہیے.
تو یوں تو اس میں کافی سارا مواد انشاءاللہ عزوجل بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن ابتدائی حکایت بیان کی گئی ہے، اس میں یہ ہے کہ حاجی سب سے پہلے اپنا حج بچانے کی کوشش کرے کہ کہیں میری کسی نادانی کی وجہ سے میں اپنے حج کو حب جا اور ریا کاری کی نظر نہ کر بیٹھوں اور اپنی حج کی نیکی کو بتانے اور جتانے کی بے جا عادتیں پال کر اپنے لیے نقصان نہ کر بیٹھو۔ یہ ویسے لوگوں کی مزاج آپ نے دیکھا ہوگا ہوتا ہے کہ جب حج سے آتے ہیں تو اپنے سارے عمرے گنتی کروائیں گے، اپنے سارے کمالات گنتی کروائیں گے، اپنے طواف گنتی کروائیں گے، طواف پہ جو رقت کی وہ رقت، رونا، دعائیں، میں مستجاب کے سامنے اتنی بار بیٹھا بھائی یوں کعبے کا گلا پکڑ کر روتا رہا، آج تو بھائی یوں کر کے جاؤں گا، اس طرح میں زمزم پیتا تھا، اس طرح میں صحیح کی، لوگ تو یوں کرتے تھے میں تو یوں کر رہا تھا، میں یوں کر رہا تھا، میں نے یوں کیا، بس ہاتھ اٹھایا تھا کہ بس میرا تو کام ہو گیا۔ اب اس میں مقام کی تعریف کرنا چاہ رہا ہے یا اپنی دعا کی قبولیت اور اپنی مقبولیت کی دھاک بٹھانا چاہ رہا ہے، وہ حاجی خود غور کرے۔ تو یہ آنے کے بعد اتنے واقعات وہ گنتی کروائے جاتے ہیں کہ مت پوچھئے بات۔ یہ صرف حج تک ہی نہیں ہے، کسی سے رمضان مبارک میں کسی کا تعارف کروایا جائے تو کہتے کہ ماشاءاللہ ان سے ملیے، یہ 3 مہینے کے روزے رکھتے ہیں۔ وہ کون سے 3 مہینے؟ رجب، شعبان اور رمضان۔ اب بھائی رمضان کا نام کیوں لے رہے ہو؟ بھائی رمضان میں تو سب لاکھوں کروڑوں مسلمان روزے رکھتے ہیں، تو 2 مہینے کے بولو کہ رجب اور شعبان کا، وہ بھی اس لیے کہ اس کو پتا چلے اگلے کو کہ یہ جناب رجب اور شعبان کے روزی ہے، مطلب روزے دار ہیں، یہ رجبی بھی اور شعبانی بھی ہے، اور اپنے مطلب کہ زندگی گزر کے رمضان ہی نہ کہلا سکے۔ 5 ٹائم کی نماز پڑھنے والا نمازی نہ کہلایا، 1 سال حج کر کے آنے والا حاجی بن جاتا ہے، 15 سال 20 سال سے زکات دینے والا زکاتی نہیں بنتا، 1 سال حج کرنے والا حاجی بن جاتا ہے۔ نہیں کہتا اپنے آپ کو زکاتی، نہیں کہتا اپنے آپ کو نمازی، مگر حج کر کے آنے والا اپنے آپ کو حاجی ضرور کہتا ہے۔ وائی؟ کیوں کہتا ہے؟ اگر آپ کہے کہ جناب یہی چل پڑی ہے اور کوئی ہے نہیں، اس سے پہلے کسی کو اپنے نمازی کہتے سنا ہی نہیں ہے، کبھی کسی کو زکاتی کہتے سنا ہی نہیں ہے، کبھی کسی کو فلاں کہتے سنا ہی نہیں، اب سب کو اپنے آپ کو حاجی بولتے تو اپنے بھی حاجی بولنا شروع کر دیا، تو اب یہ صحیح ہے یا غلط ہے اس کا فیصلہ ہم تو کریں۔ یعنی اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ حاجی صاحب، حاجی فلاں، حاجی فلاں، تو میں نے آپ کو کہا نا آپ نیک ہو، یعنی میں کہتا ہوں کہ آپ نیک ہو اور آپ کہتے ہو کہ میں نیک ہوں، میں کہتا ہوں یار آپ بہت متقی آدمی ہو اور آپ کہتے ہو میں متقی آدمی ہوں، میں کہتا ہوں آپ بہت پرہیزگار ہو اور ایک طرف آپ کہتے ہو میں بہت پرہیزگار ہوں، آپ بہت ستھرے ہو، میں بہت ستھرا ہوں، میں اپنی تعریف کروں یا میں اپنی کسی خصوصیت کو بیان کروں اس میں، اور کوئی میری تعریف کرے اور کوئی میری خصوصیت کو بیان کرے، اس میں فرق ہے۔ پھر آگے جا کر یہ ایک فرق ہے کہ آیا جو میری خصوصیت بیان کی جا رہی ہے وہ خصوصیت مجھے میں ہے بھی یا نہیں ہے، کہ میں ایک ایسی تعریف پر خوش ہوں جو کہ مجھ میں ہے ہی نہیں، تو یہاں تو پھر مسئلہ تبدیل ہو جائے گا۔ اپنی جھوٹی تعریف پر خوش ہونا اور اپنی جھوٹی تعریف کو پسند کرنا، اس پر تو پھر سارا موضوع تبدیل ہو جائے گا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیو کہ اپنے حاجی کو جو الحمدللہ اتنی کوششیں کر کر گیا، اتنی مشقتیں برداشت کی، لاکھوں لاکھ روپے کے اخراجات اس نے کیے، مکہ دیکھا، مدینہ دیکھا، عرفات دیکھا، مزدلفہ دیکھا، اس کی اتنی برکتیں، اس کی اتنی بہاریں، اس کے اتنے ثواب،
جو بیان کیے گئے وہ جب ہم دیکھتے ہیں، پھر خود اس نے جب اپنے یہ سارے حج اور عمرے کی جو فضیلتیں جو روایتوں میں بیان کی گئیں کہ ایک حدیث میں آیا کہ حج اور عمرہ اکٹھا کرو کہ یہ محتاجی اور گناہوں کو اس طرح دور کر دیتا ہے جس طرح بھٹی لوہے کے میل کو، اور ایک حدیث میں ہے کہ حج اور عمرہ کرنے والے اللہ عزوجل کا گروہ ہیں، اگر وہ اس سے کوئی دعا کرے تو وہ قبول فرماتا ہے اور اگر مغفرت طلب کرے تو بخش دیتا ہے، اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ حج اور عمرہ کرنے والے اللہ عز و جل کا گروہ ہیں، اگر وہ اس سے کوئی چیز مانگے تو عطا فرماتا ہے اور اگر مغفرت طلب کرے تو وہ انہیں معاف فرما دیتا ہے، اگر وہ اسے دعا کرے تو قبول فرماتا ہے اور اگر سفارش کرے تو بھی قبول فرماتا ہے. ایک اور حدیث میں ہے کہ ایک عمرہ دوسرے عمرے کے مابین گناہوں کا کفارہ ہے اور حج مبرور کی جزا جنت ہی ہے. اب یہ فضیلتیں جو ہم پڑھتے سنتے ہیں حج سے بارے میں، آپ جو حج کر کر آئے اللہ تعالیٰ آپ کا حج قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس حج کا ثواب اپنے کرم کے شایع نشان عطا فرمائے، اور جو حج کر کر آئے اللہ تعالیٰ اس حج کو مغفرت کا ذریعہ بنائے، جنت میں داخلے کا ذریعہ بنائے، بخشش کا ذریعہ بنائے، خوشادگی کا ذریعہ بنائے، محتاجی سے بچائے، گناہوں کی مغفرت ہو، نیک بننے کی توفیق ہو، گھر میں برکتیں ہوں، اس کی برکتیں، اس حج کی بہاریں، کعبہ دیکھنے کی بہاریں، مزدلفہ دیکھنے کی بہاریں، عرفات دیکھنے کی بہاریں، مدینہ دیکھنے کی بہاریں، ہم دنیا اور آخرت میں اس کو پانے میں کامیاب ہو جائیں. اللہ تعالی ہمیں اس کا بھرپور اجر و ثواب اپنے کرم کے شایع نشان عطا فرمائے. مگر حج کو سنبھالنا ہے، حاجی کو کیسا ہونا چاہیے یہ ہے. سارے حج پر جانے سے پہلے حج کی فضیلتیں، حج کی برکتیں، حج کے طریقے کار یہ بیان ہوتے ہیں. آج کا موضوع ہی ہمارا یہ ہے کہ حاجی کو کیسا ہونا چاہیے. جب حج سے واپس آ ہی گئے تو اب کیا کریں؟ دیکھیے، جیسے حج مبرور کی ابھی میں نے روایت بیان کی کہ حج مبرور کی جزا جنت ہی ہے، یہ بخاری شریف کی حدیث تھی. اب علماء کرام رحمہم اللہ السلام فرماتے ہیں کہ حج مبرور وہ ہے جس کے بعد گناہ نہ ہو، جیسا کہ حضرت سیدنا فضیل بن عیاس رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک حاجی سے فرمایا، اے حاجی، بلا شبہ اللہ عز و جل حاجی کے عمل پر نور کی مہر لگا دیتا ہے. اللہ تعالی حاجی کے عمل پر نور کی مہر لگا دیتا ہے، لہذا تو اس سے بچ کہ اللہ کی نافرمانی کر کے اس مہر کو توڑ دے. اب اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے تو حاجی کو اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے. اسی لیے سب سے بنیادی طور پر میں نے جو پہلے موضوع لیا وہ اپنے حج کو ریاکاری اور حب جا سے بچانا ہے، اپنی ذات کو اپنے منہ میاں مٹھو بننے سے بچانا ہے. یہ جو سب سے پہلے جو تھے نا، یہ تھے حاجی کو اپنے منہ میں مٹھو نہیں بننا. کوئی آپ کی وہ حج کی بہاریں دیکھ کر، کوئی آپ کی برکتیں دیکھ کر بیان کرے گی یار میں نے اس کو دیکھا، یار جب دیکھو یہ کعبے کے سامنے روتا رہتا تھا، مدینہ منورہ میں جو اس کا چلنے کا انداز تھا، مدینہ منورہ اس کا بیٹھنے کا انداز تھا، مدینہ منورہ اس کا درود پاک پڑھنے کا جو انداز تھا، جو کمال کا کفل مدینہ سے لگایا تھا، جو یار مدینہ ترکیب تھی اس کی، میں اس کو دیکھ دیکھ کر رش کرتا تھا. اب کوئی آپ کے بارے میں بولے اس میں اور آپ اپنے بارے میں بولے اس میں فرق ہے یا نہیں ہے؟ صحیح صحیح بتائیں، فرق ہے یا نہیں ہے؟ آپ بھلے لاکھ بولو کہ یوں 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 یوں، بعض نیتیں بنتی ہیں اپنا عمل بیان کرنے کی، لیکن 112 مرتبہ اپنی نیت پر غور کر لینے کی عادت ضرور ڈالنی پڑے گی کہ اپنے منہ میں مٹھو نہیں بننا. جیسے حضرت سیدنا امام سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ ایک شخص کے یہاں دعوت پہ تشریف لے گئے، میزبان نے خادم سے کہا، او
ان برتنوں میں کھانا لاؤ جو وہ دوبارہ حج میں نہیں لائے گا, دوبارہ جو حج پر گیا تھا ان برتنوں میں کھانا دینا حضرت کو. حضرت سفیان سوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تو پائے گا ولی تھے. ارشاد فرمایا مسکین تو نے ایک کلمہ یعنی ایک جملے کے بدلے میں اپنے دونوں حج ضائع کر دیے. چوٹ کی یعنی صرف اپنے دو حج کا بے موقع اظہار کرنے پر امام سفیان سوری جیسے جلیل القدر محدث کا یہ فرمان ہے مسکین تو نے ایک جملے میں اپنے دونوں حج ضائع کر دیے, کس قدر عبرت انگیز ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی. ہم بیچاروں کا کیا بنے گا, ہم تو اپنے حج کا بوجھ چڑھا کے رکھتے ہیں, اور جو کچھ ہم اپنے بارے میں تاثرات رکھتے ہیں پھر خود اپنی ایسی کیفیت بنا کر رکھتے ہیں کہ لوگوں کو لگے کہ میں حجی ہوں, اپنا انداز ایسا بنا لینا. دیکھیں نیت پر سارا دارو بتا رہے, نیت پر سارا بازارو بتا رہے. اگر کوئی عبادت اخلاق کے ساتھ مکمل ہو جائے یعنی اس کے اول تاخیر میں ریاکاری نہ پائی جائے, لیکن بعد میں کوئی اس کا لوگوں پر اظہار کرے تو اس کی دو صورتیں ہیں. پہلی, اس لیے عبادت کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ لوگوں کا پیشوا ہے اور اس کے عمل سے انہیں نیکیوں کی ترغیب ملے گی, تو اس کو اپنی نیکیاں لوگوں میں ظاہر کرنا جائز اور افضل ہے. مثلا فقیہ ہے کوئی, محدث ہے, استاد ہے, پیر ہے, مرشد وغیرہ, یا ایسا کوئی بھی شخص ہے کہ لوگ اس کی پیروی کرتے ہیں, پیچھے چلتے ہیں, اس کے اتباع کرتے ہیں, اقتداء کرتے ہیں, اس کی وہ مقتدا ہے. جیسا کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, خفیہ عبادت, چپ کر عبادت, خفیہ عبادت اعلانیہ عبادت سے افضل ہے, اور مقتدا بھی یعنی جس کی لوگ پیروی کرتے ہیں کی اعلانیہ عبادت خفیہ عبادت سے افضل ہے. دونوں میں فرق ہو گیا نا. حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان لکھتے ہیں, اپنی عبادات لوگوں کو دکھانا تعلیم کے لیے یہ ریا نہیں بلکہ علمی تبلیغ اور تعلیم ہے. اس پر ثواب ہے. مشائخ فرماتے ہیں صدیقین کی ریا بڑی پتے کا یہ مدنی پھول ہے ان کا, فرماتے ہیں کہ صدیقین کا ریا بچانا دکھانا, صدیقین کی ریا مریدین کے اخلاص سے بہتر ہے. اس کا یہی مطلب ہے جو پیچھے بیان ہوا نا, یہ میرات المناجی جلد 7 صفحہ نمبر 127 سے نقل کی گئی ہے عبارت. اچھا اب دوسری صورت سن لیجئے, لوگوں پر اس لیے عبادت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ اس کی مدح ثنا یعنی تعریف کریں گے, حاجی صاحب ماشاء اللہ سبحان, ارے واہ واہ واہ, ارے واہ واہ واہ, ایسا ہو گیا کمال کے بعد بھی ہو یار بھائی, اپنے کرتا چھوٹا پڑ گیا, سچکا نہیں پڑتا میں کدھر جاؤں میں. تو لکھتے ہیں کہ اب اس لیے ظاہر کرتا ہے کہ اس کی مدح ثنا یعنی تعریف کریں گے تو یہ فعل مضموم ہے, اور اس صورت میں عبادت پوشیدہ ہی رکھنے کا حکم ہے, چھپائے نیکیاں چھپاؤ, اپنی نیکیوں کو یوں چھپاؤ جیسے اپنے گناہوں کو چھپاتے ہو. عبادت کے بعد اسے بلا اجازت شرعی ظاہر کرنے کی صورت میں اس کا ثواب باقی رہے گا یا نہیں, اس بارے میں علماء کا اختلاف ہے. تم امام غزالی علیہ رحمت الوالی کی تحقیق یہ ہے کہ ثواب باقی رہے گا لیکن ریاکاری کی سزا ملے گی. چنانچہ فرماتے ہیں امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں احیاء العلوم کے حوالے سے کہ یہ بات بعید ہے, دور ہے کہ عمل کے بعد طاری ہونے والی چیز عمل کے ثواب کو ضائع کر دے, بلکہ زیادہ قرین قیاس یعنی کہ زیادہ
قریب ترین جو بات سمجھ میں آئے گی وہ یہ ہے کہ کہا جائے کہ اسے اس کے گزشتہ عمل پر ثواب ملے گا اور فارغ ہونے کے بعد جو اس نے دکھاوا کیا اس کی اس کو سزا ملے گی. یعنی عمل کرتے وقت اس نے ریاکاری نہیں کی, دکھاوے کے لیے نہیں کیا. اگر عمل کرتا ہی دکھاوے کے لیے, عمل کرتا ہی ریاکاری کے لیے ہے تو اس کی بات ہی جدا ہے. لیکن بعض اوقات عمل کرنے کے بعد آدمی اپنا عمل بتاتا ہے, اپنا عمل جتاتا ہے, جس سے اس کی کئی مرادیں ہوتی ہیں. اس سے اس کو پیسہ ملے گا, دولت ملے گی, عزت ملے گی, مان ملے گا, منصب ملے گا, شہرت ملے گی, لوگوں کے دلوں میں تعظیم پیدا ہوگی, لوگوں کے دلوں میں تکریم پیدا ہوگی, لوگ اس کی واہ واہ کریں گے, عزت کے مقام پر بٹھائیں گے, او واہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یوں مطلب کہ یہ اس کے لیے مطلب ایک اس کی موج لگ جائے گی نا. اس کو کیا چاہیے تھا کہ لوگ اس کی تعریف کریں. مگر غور کی بات یہ ہے کہ بندے تجھے جس عبادت سے اللہ کے حضور اجر لینا ہے تو اللہ کے حضور اجر کی طرف ہاتھ رکھنے کے بجائے تجھے جس عبادت کے ذریعے اللہ کو راضی کر کر جنت لینی ہے تو رب کی رضا کو چھوڑ کر, تو رب کی جنت سے نظر ہٹا کر, تو اس کے اجر سے نظر ہٹا کر, تو لوگوں کی تعریف پر نظر رکھ رہا ہے اور لوگوں میں اپنی تعریف اور واہ واہ چاہنے کے لیے اپنی عبادت کو تو ظاہر کر رہا ہے. اگر تیری ان حرکتوں کی وجہ سے تیری عبادت ضائع کر دی گئی, تیرا اجر ضائع کر دیا گیا اور تجھے جنت سے محروم کر دیا گیا تو تجھے کیسی ندامت, کیسی شرمندگی اور کیسا افسوس ہوگا. یہ غور کرنے کی بات. اگر کے ساتھ ساری باتیں کر اگر تو یہ بات یاد رکھیے کہ اپنی عبادت کو بچانا ہے, عبادت کے ثواب کو بچانا ہے, اپنے اجر کو بچانا ہے. مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمت الحنان لکھتے ہیں, نفس بدکار نے دل پر قیامت توڑی, نفس بدکار نے دل پر قیامت توڑی, عمل نیک کیا بھی تو چھپانے نہ دیا. جیسے چھپی ہوئی بات بتاتا ہوں, ٹھیک ہے. وضو کا میرا وضو باقی ہے اور پانچ پانچ چھ چھ آٹھ آٹھ گھنٹے تک میرا وضو باقی رہتا ہے. مثال دے رہا ہوں, اب میرا وضو باقی رہتا نہیں رہتا ہے میں جانتا ہوں, آپ تو نہیں رہ جانتے. اب میں یہ ظاہر کروں یار اپنا وضو تو ہے, صبح کیا تھا دوپہر تک تو وضو ہے, اپنا وضو رہتا ہے. ایک عام سی بات ہے, چلے ایک عام سی بات کر رہا ہوں نا, وضو باقی رہتا ہے میرا اور میرا وضو ہے, میں با وضو رہتا ہوں. کیوں بات کیوں بول رہا ہوں میں, کیوں کیا چاہتا کیا ہوں اس سے میں, یہ غور کرنی ہے. آپ کو غور کرنے کے لیے مدنی پھول دے رہا ہوں کہ بندہ غور کرتا رہے. میں نے رومال لیا ہے, میں نے چادر سر سے لے لی ہے, میں نے فلاں سر سے لے لی ہے, میں نے یہ کیا ہے, میں نے وہ کیا ہے, میں یوں چل رہا ہوں, میں یوں چل رہا ہوں, میں کیا چاہتا ہوں. یہ ساری باتوں پر غور کرے بھائی. یہ کرنے والا ریاکار ہی ہم نہیں کہیں گے, یہ بولنے والا ریاکار ہی ہم نہیں کہیں گے, یہ بولنے والا دکھاوا کر ہم نہیں کریں گے, چلنے والا دکھاوا کر ہم نہیں کہیں گے. یہ وہ جانے اس کا رب جانے. ہم کسی پہ حکم لگانے کے لیے نہیں بیٹھے. میں ایک ہر ایک کو اپنے لیے
جانچنے کے لیے چند بدنی پھول عرض کر رہا ہوں کہ میں خود کو جانچوں, میں اپنے عیبوں کی طرف توجہ کروں, میں خود کو خطا اور لغزشوں سے بچانے کی کوشش کروں, میں اپنے ثواب اور اپنی نیکی کے لیے غور کروں کہ میں اپنی نیکی بچاؤں, کسی صورت نیکی بچاؤں کہ نیکی میری ضائع نہ ہو جائے, میری نیکیوں کا اجر ضائع نہ ہو جائے. اتنا ڈھیروں ڈھیر ثواب جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حاجی کے نام جو خوشخبریاں ہیں, مژدے ہیں, جو مطلب کے بشارتیں ہیں, مجھے اسے حصہ تو ملے. اب جب تک جیوں میں اس کو سنبھال تو لوں. اب یہ کیا کہ جب تک سانس باقی ہے تب تک کے فضائل حج اپنے, اب حج کے فضائل ہی بیان کر رہے ہیں, ہم تو اپنے حج کے فضائل بیان کر رہے ہیں. ادھر حج کے فضائل ہوتے ہیں, عمرے کا فضائل ہوتا. میں اپنے عمرے کا فضائل بیان کر رہا ہوں, میں اپنے حج کے فضائل بیان کر رہا ہوں, میں اپنے سفر کے فضائل بیان کر رہا ہوں. بھائی کیا چاہتے ہو یار, آپ کیا چاہتے ہو, بس کرے نا بھائی. کتنی تعریفیں سننا چاہتے ہو آپ, کتنی اپنی خصوصیات سننا چاہتے ہو بھائی, کتنی واہ واہ سننا چاہتے ہو, کتنا پھولنا چاہتے ہو, پھول پھول کے پھولتے کتنے پھول ہو گئے بھائی, بس بھی کرے. وہاں کی گئی غیبتیں بھول گئے, وہاں کی گئی چگلیاں بھول گئے, وہاں کی گئی بدنگاہیاں بھول گئے, وہاں کی گئی فضولیات بھول گئے, وہاں بازاروں میں جانا بھول گئے, یہ سب بھول گئے. ابھی یہ سب اپنا یہ اجتماع تھا نا, تو میں نے امیر علیہ سنت کو ایک میل کی کہ باپا ماشاء اللہ یہ تو آپ کا پسندیدہ ایک شعبہ ہے اور آپ کو بڑا پسند ہے, تو آپ نے اپنی زندگی میں بڑے حاجیوں کو دیکھا ہے, تو کچھ آپ اس پر مدنی پھول دے کہ حاجی کو کیسا ہونا چاہیے, تو آپ کے کچھ مدنی پھول ہوں گے. تو مدنی پھول کی تفصیل تو نہیں آئی, ایک میل آئی باپا کی. وہ میل کیا آئی وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. باپا نے کیا لکھ کر دیا ہے, باپا لکھتے ہیں, میں نے آپ کو سوال اور جو مقصد تھا وہ میں نے آپ قرض کر دی. بابا لکھتے ہیں, میرے اپنے مشاہدے میں اب تک کوئی ایسا عوامی حاجی نہیں, اپنے مشاہدے میں اب تک کوئی ایسا عوامی حاجی نہیں آیا جو واپسی میں بدل گیا ہو. کیونکہ اعلی حضرت امام علیہ, اب یہ واپسی میں بدل گیا ہو نا, تو یہ بدل گیا ہو سے جو ہے نا وہ یہ کہ اعلی حضرت امام علیہ سنت فتاوا رضویہ شریف میں ارشاد فرماتے ہیں, حج مبرور کی نشانی ہی یہ ہے کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے, پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے, بدل کر آئے گا نا. تو آپ فرماتے ہیں کہ عوامی میں, عوام کے حوالے سے, عوامی حاجی ایسا میری مشاہدے میں نہیں آیا جو واپسی میں بدل گیا ہو, آنے کے بعد واپسی بدل گیا ہو. یقیناً, پھر فرماتے ہیں, یقیناً یہ میری نظر ہی کا قصور ہے, جو تبدیل ہوئے ہیں ان تک میری رسائی نہیں ہو سکتی. کام قابل غور ہمار یہ ہے کہ اپنے سفر مدینہ پر آنے اور جانے کے انداز, وہاں پر شاپنگ سینٹروں کے چکر لگانے, خوش گپیوں کی منڈلیوں میں, اور ان میں بسا اوقات ہونے والی غیبتوں, عربوں پر تنقیدوں, آنکھوں اور زبان کو بے لگام چھوڑنے, حلال حرام کی پرواہ کیے بغیر کھاتے پیتے رہنے, بہت سارا مال اٹھا کر لانے کے سبب جدہ کسٹم کی الجھنوں, منہ ماریوں وغیرہ وغیرہ, بے شمار حرکتوں پر غور کرتے ہوئے ہر ایک اپنے دل سے پوچھے, کیا حاجی کو ایسا ہونا چاہیے؟ اب سوال امیر سنت نے قائم کیا ہے, کیا حاجی کو ایسا ہونا چاہیے؟ ایسا نہیں تو کیسا ہونا چاہیے؟ پھر خود فرماتے ہیں, حاجی کو کیسا ہونا چاہیے؟ پھر آگے ایک شعر لکھا ہے, ان کے سوا کسی کی دل میں نہ آرزو ہو, ان کے سوا کسی کی دل میں نہ آرزو ہو, دنیا کی ہر طلب سے بیگانہ بن کے جاؤں. خود اپنی, اب امیر سنت نے جو کچھ لکھا تو کیا ہم اس کو جھٹلا سکتے ہیں؟ کیا وہاں کی شاپنگ سینٹروں, وہاں کی بازاروں کو ہم جس انداز سے چکر لگاتے رہے, اختیار کرتے رہے, کیا ہم اس کو جھٹلا سکتے ہیں؟
کہ اپنی خوش گپیوں اور ان میں ہونے والی برائیوں کو کیا ہم جھٹلا سکتے ہیں؟ حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر کھاتے پیتے رہنے کے معاملے میں کیا ہم غور نہیں کریں گے؟ تو ان تمام چیزوں کو پھر ہم غور نہیں کریں گے. بھائی یہی کہ میں حج کر کر آیا ہوں, میں عمرہ کر کر آیا ہوں, میں یہ کر کر آیا ہوں. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ہمیں نیکیاں یاد رہتی ہیں, گناہ ہم بھول جاتے ہیں. کوئی اچھا کام کیا وہ یاد رہتا ہے, 100 برے کام کیا بھول جاتے ہیں. یعنی ایک بار کے حج پہ تو بھول رہا ہے, روز کیے ہوئے گناہوں کو تو بھول رہا ہے. حاجی کو اپنے حج کو سنبھالنا چاہیے, ندامت ان معائنوں پر بھی ہونی چاہیے کہ میرا کیا بنے گا. بس اپنی غفلت کو یاد کر کر بار بار اللہ سے یہ التجا کرنے کے بجائے, یا اللہ میں نے تو جو کیا میرے عمل ناقص تیرے سامنے ہے, میرا اپنا حال تیرے سامنے ہے, میرا روپ بھی نہیں, میرا روپ بھی نہیں, میرا رنگ بھی نہیں, مینوں یار مناواں دا ڈھنگ بھی نہیں, مجھے آتا کچھ بھی نہیں, مگر بس تیرے حضور حاضر ہوا, کچھ بھی نہ کر سکا, اور جو کیا بس تو جانتا کہ میں نے کیسے کیا. صرف تیری رحمت سے امید ہے کہ تو میرا حج قبول فرما لے گا. یوں کر کے اپنی عاجزی اپنی انکساری کرے اور اپنے منہ میاں مٹھو نہ بنے, پر لوگوں سے بات کرے تو کم از کم 2 حقیقی عاجزی کے جملے بول دے گا, دعا کرو اللہ میرا حج قبول کر لے گا. اور اپنی کیفیات میں وہ چیزیں پیدا کرے جس سے اس کے اندر ایک غم, ایک سوز گداز کی کیفیت ہو. امیل سنت کا وہ کلام ہے نا, میں جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی, کبھی لوٹ کر نہ آتا تو کچھ اور بات ہوتی. میں جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی, کبھی لوٹ کر نہ آتا تو کچھ اور بات ہوتی. ارے زائر مدینہ تو خوشی سے ہنس رہا ہے, ارے زائر مدینہ تو خوشی سے ہنس رہا ہے, دل غم زدہ جو لاتا بات ہوتی, دل غم زدہ جو لاتا تو کچھ اور بات ہوتی. میں جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی, کبھی لوٹ کر نہ آتا تو
گھر بساتا تو کچھ اور بات ہوتی، دل غم زدہ جلاتا تو کچھ اور بات ہوتی۔ ایسی کیفیت کہاں سے لاؤں؟ ایسا غم کہاں سے لاؤں؟ وہ فرقت طیبہ میں رونا کہاں سے لاؤں؟ حاجی کو تو ایسا ہونا چاہیے، رہ رہ کر اس کو مدینہ یاد آنا چاہیے، رہ رہ کر اس کو مدینے کی گلیاں یاد آنی چاہیے۔ چمن سے پھینک دیا آشیانہ بلبل، چمن سے پھینک دیا چمن سے پھینک دیا شرا نئے بلبل، اجارا پانا ہے بے کس بڑا کمال کیا، اجارا پانا ہے بے کس بڑا کمال کیا۔ ارے سب گمسم گمسم رہتا نا، حاجی کو تو گمسم ہونا چاہیے، کاش گمسم ہونا چاہیے۔ ارے کچھ تو دن ہو جو گمسم رہوں، کچھ تو دن ہو جو فرقت طیبہ میں روتا رہوں، کبھی رات کو جھر جھری آ جاتی اور مدینہ یاد آتا اور اٹھ کے بیٹھ جاتا۔ اپنی وہاں کی غفلتوں کو یاد کرتا، افسوس کرتا، کاش کہ میں یوں مسجد نبوی شریف میں اتنا ٹائم بھی گزار لیتا، کاش کہ میں یہ بھی کر لیتا، کاش کہ میں وہ بھی کر لیتا، کاش کہ میں یہ بھی کر لیتا۔ ارے چار طواف اور بھی ہو سکتے تھے، کیا ضرورت تھی وہاں بیٹھے رہنے کی؟ مستجاب کے سامنے مزید بیٹھ جاتا، کیا ضرورت تھی اتنا مطلب کہ گپیاں مارنے کی، اس طرح کی حضوریاتیں پڑے رہنے کی؟ کاش کہ میں اتنے مزید عمرے بھی کر لیتا، کاش کہ میں یوں نیکی کی دعوت بھی دے دیتا، کاش کہ میں قرآن کی تلاوت بھی کر لیتا۔ ہائے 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 ہائے، ادھر کی ایک نیکی لاکھ نیکی کے برابر تھی، یہاں کر بھی لوں گا مگر وہ لاکھ نیکی، ایک نیکی کی لاکھ نیکی کا ثواب کہاں سے لاؤں گا میں؟ دل کاٹے، کلیجہ منہ کو آئے، ایسی کیفیات کیا ہماری بنتی ہے؟ حاجی کو کیسا ہونا چاہیے؟ کیا غفلت شعار، یا صرف اپنے حج اور عمرے پہ بھولتا، تکبر کرتا، فخر کرتا، دوسرے غیر حاجیوں پر اپنی حاجی ہونے کو فوقیت دیتا، خاندان والوں میں بس اپنے حاجی ہونے کا سکہ بٹھاتے رہتا؟ کیسا ہونا چاہیے حاجی کو؟ حاجی کو تو منکسر المزاج ہونا چاہیے، حاجی کو تو اللہ کی بارگاہ میں اور گریا و زاری کرنی چاہیے، اور اپنے حج کی قبولیت اور مقبولیت کی رب کریم کے حضور مرتے دم تک بھیک مانگتے رہنی چاہیے کہ یا اللہ بس قبول کر لینا۔ اور حاجی کو تو اس سال آ جائے تو ہر سال جانے کے لیے تڑپتے رہنا چاہیے، بلکتے رہنا چاہیے، جیسے جیسے حج کے فارم کے دن قریب آئے اس کی یادیں، مدینہ کی یادیں اس کی تازہ ہونی چاہیے،
طواف خانہ کعبہ کی یادیں تازہ ہونی چاہیے. زمزم کعبے کو دیکھ کر زمزم پیتے رہنے کی یادیں تازہ ہونی چاہیے. گنبد خضرا کو تکتے رہنے کی یادیں تازہ ہونی چاہیے. آہ دل مدینے کے جلد جلد گزرے تھے, آہ دل مدینے کے جلد جلد گزرے تھے, ہائے جلد چھوٹا دل میں مدینہ چھوڑایا, ہائے جلد چھوٹا دل میں مدینہ چھوڑایا, چھپ گیا نگاہوں سے آہ سب مدینے کا, چھپ گیا نگاہوں سے آہ سب مدینے کا, دل کشو حسی منظر میں مدینہ چھوڑایا, آہ سارے بہروں پر میں مدینہ چھوڑایا. حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم حج پہ جاتے ہیں کہ ہمیں عرفات کا میدان بھی نصیب ہوگا جہاں پر حقوق اللہ کی معافی کی بشارت ہے. گویا کہ وہ عرفات کے میدان سے جب فارغ ہوتا ہے تو ایسا ہوتا ہے جیسے آج ہی اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا ہو, اور جب آگے بڑھ کر مزدلفہ کی حسین وادیوں میں وقوف مزدلفہ نصیب ہو جاتا ہے تو گویا کہ اسے حقوق العباد کی معافی کا مژدہ سنایا جاتا ہے. یعنی ایک عظیم ترین مقصد میں سے یہ مقصد بھی ہے کہ میرے وہاں گناہ معاف ہوں گے, میں توبہ کروں گا, اللہ کی فرما برداری, اس کے حکم کی فرما برداری, اس کے حبیب کے حکم کی فرما برداری, حج فرض ہے اس کی ادائیگی, ساری نیتوں کے ساتھ ساتھ کعبہ بھی دیکھوں گا, مدینہ بھی دیکھوں گا, مقدس مقامات کی زیارتیں کروں گا, خوب خوب نیکیاں پرہیزگاریاں اختیار کروں گا, گناہوں سے مغفرت لے کر مجھے لوٹنا ہے. اعلی حضرت امام علیہ السنت اس مقام پر اپنی کچھ مدنی پھول عطا فرماتے ہیں. معافی جو بشارتیں ہیں, گناہ بھری جو کیفیات سے جو ہمیں بشارتیں نصیب لے کر جو ایک اس کے متعلق جو روایتیں ملتی ہیں اس کو پیش نظر رکھیے. حالات لکھتے ہیں حج کے حوالے سے, اول حاجی کے پاک مال, پاک کمائی, پاک نیت سے حج کرے. یہ تین باتیں اعلی حضرت نے لکھی ہیں حاجی کے لیے, پاک کمائی, پاک مال اور پاک نیت سے حج کرے, اور اس میں لڑائی جھگڑے اور عورتوں کے سامنے جو آپس کے وہ جو میاں بیوی کے جو معاملات ہوتے ہیں اس کے تذکرے اور ہر قسم کے گناہ و نافرمانی سے بچے. ٹھیک, اس وقت تک جتنے گناہ کیے تھے بشرط قبول سب معاف ہو جاتے ہیں, بشرط قبول سب معاف ہو جاتے ہیں. پھر حج کے بعد فوراً مر گیا, اتنی مہلت نہ ملی کہ اللہ عز و جل کے اور اس کے بندوں کے حقوق جو اس کے ذمہ تھے انہیں ادا یا ادا کی فکر کرتا تو امید واسطے کا یعنی کہ بھرپور امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے تمام حقوق سے مطلقاً درگزر فرمائے, یعنی نماز روزہ زکوٰۃ وغیرہ فرائض کے بجا نہ لایا تھا, ان کا مطالبے پر بھی قلم عفو رحمت پھر جائے. اور حقوق العباد جو بندوں کے حقوق تھے, قرضہ کسی کا واپس کرنا تھا, جس کا لیا تھا اس کو دینا تھا, جو مظالم کیے تھے, مال چھینا تھا, برا بھلا کہا تھا,
تو یہ جو حقوق کو لباد کا معاملہ تھا تو اعلیٰ تو دیکھتے ہیں کہ ان سب کو اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ کرم پر لے لے، اصحاب حقوق جن کے حقوق تھے ان کو روزے قیامت راضی فرما کر وہ جو مطالبہ کرنا چاہتے تھے ان سب سے اس کو نجات عطا فرما دے. ٹھیک ہے؟ کب؟ کہ حج کے فوراً بعد مر گیا. جیسے ایک حاجی کے بارے میں پتا چلا کہ ہمارے اسلام بھائی بتاتے جیسے ہی وہ عرفات یعنی عرفات کے میدان سے باہر نکل رہے تھے تو اسلام بھائی نے حج ہمیں بتایا مجھے بتایا تھا کہ ہم نے دیکھا کہ ایک حاجی کو دیکھا کہ جیسے ہی میدان عرفات سے باہر نکلا دم ٹوٹا مر گیا. یہ بھی ایک جیسے کہ ایک مثال میں ان کو ابھی جو انہوں نے بیان کیا. اب اللہ کی رحمت تو بیٹا تو حج کیا اور مر گیا اور اس کو مہلت ہی نہ ملی کہ وہ اپنے جو حقوق اللہ اور حقوق العباد جو اس کے ذمے تھے ان کی ادائیگی کرتا یا ان کی ادائیگی کے لیے کرتا کوشش کرتا کچھ بھی نہ کر سکا مر گیا. تو اللہ تبارک و تعالی ان تمام معاملات میں اس کے لیے یہ بہترین صورتیں پیدا فرما دے گا. اب اعلیٰ تو فرما دی یوں ہی اگر بعد کو زندہ رہا اب حج کر کے آ گئے. اب جیسے اس وقت میں بیان جو کر رہا ہوں تو یہ ایک حاجی کو کیسا ہونا چاہیے تو جو اس سال حج کر کے رہا ہے یا حج کر کے رہا ہے وہ اب سن رہے ہیں باقاعدہ حیات ہے. ٹھیک ہے نا؟ جو اس وقت دنیا ملک بھر کی تو مجھے کارکردگی یہ ملی ہے کہ اسلامی بھائی 1416 اور اسلامی بہنیں کم و بیش 1500 مقامات پر جمع ہیں. تو اب اس میں جو حاجی ہیں حج کر کر آئے اس سال کر کر آئے کسی سال بھی حج کر کر آئے اب وہ غور کریں میں بھی غور کروں آپ بھی غور کریں کہ اب زندہ رہا با قدرے قدرت طاقتور تدارک کے حقوق ادا کر لیا یعنی کوشش کر لی کہ جو مجھ پر حقوق تھے اس کا میں ادائیگی کروں اس کا تدارک کروں یعنی زکوٰۃ دے دی جو اس پر فرض تھی نہیں دی تھی کیونکہ زکوٰۃ نہیں دی تھی تو دینی تو پڑے گی نا. نماز روزے کی جو قضا تھی وہ ادا کی جس کا جو مطالبہ تھا حقوق العباد کے حوالے سے دے دیا جسے اذیت دی تھی تکلیف دی تھی اسے معاف کروا لیا جس کا مطالبے کا لینے والا نہ رہا یعنی کہ اب دینے گیا اب تھا ہی نہیں جس کا جس کو مجھے دینا تھا یا معلوم نہیں اس کی طرف سے کہ وہ کون ہے کدھر تھا کیا تھا تو اس کی طرف سے تصدق کر دیا صدقہ کر دیا باوجہ قلت مہلت جو حق اللہ یا بندے کا ادا کرتے کرتے رہ گیا اب یہ کر رہا ہے نا کر رہا کر رہا کر رہا کر رہا اب جتنا کیا کیا جتنا بندوں کا ادا کیے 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 ادا کرتے اب یہ ادا کرتے کرتے رہ گیا اس کی نسبت اپنے مال میں وصیت کر دی کہ میں مروں تب یہ کر دینا گر جہاں تک براعت یعنی چھٹکارے کی صورت بنا سکتی تھی کر لی جتنی طاقت تھی کی اس میں کمی نہ رہنے دی اور اب انتقال کر گیا اس کے لیے امید زیادہ قوی امید کہ اصل حقوق یہ تدبیر ہو گئی اور جو اس کے دیگر جو گناہ باقی تھے وہ جو رہ گئے تھے جو کیے تھے وہ حج سے دھل چکے اور اب جو رہ گیا اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کرم سے اس کی خلاصے کروا دے گا کہ حج سے آنے کے بعد جب تک زندہ رہا ان تمام کی ادائیگی میں مصروف عمل ہی رہا ہے کہیں کمی نہیں آنے دی کہیں سستی اور غفلت نہیں آنے دی. اب اعلیٰ حضرت جو لکھتے ہیں سنیے. ہاں اگر بعد حج اس پر ہم سب کو غور کرنا ہے جو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہاں اگر بعد حج با وصف قدرت کیا طاقت بھر جتنی یہ کر سکتا ہے با وصف قدرت ان امور میں قاصر رہا ان امور میں کمزور رہا حقوق اللہ کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں کمزور رہا تو یہ سب گناہ اثر نو اس کے سر پر ہوں گے. یہ سب گناہ اثر نو دوبارہ اس کے سر پر ہوں گے
حقوق تو خود باقی تھے، ان کی ادا میں پھر تاخیر اور تقصیر یہ گناہ تازہ کر گئی. حاجی کو کیسا ہونا چاہیے؟ بھولنا تو ادھر ہے ہی نہیں نا، حاجی کو کیسا ہونا چاہیے کہ ان کی ادا میں پھر تو تاخیر اور تقصیر یہ گناہ تازہ ہوئے اور وہ حج ان کے ازالے کو کافی نہ ہوگا. جو حج کیا ہے نا اب، یہ ان کے ازالے کو کافی نہ ہوگا کہ حج یہ گزرے گناہوں کو دھوتا ہے، آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہوتا. اب تو حج کر لیا کوئی پرواہ نہیں، آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہے کہ تم حج کر کر آ گئے تو سارے قید و بند سے نکل گئے، اب کوئی تمہارے لیے مسئلہ ہی نہ رہا. تو حج یہ گزرے ہوئے گناہوں کو دھوتا تو ہے مگر آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہوتا. جب تو حج کر لیا، یا معاذ اللہ بعض یہ سوچتے کہ یار کر لو اگلے سال جا کے پھر حج کر لیں گے. یار معاذ اللہ، سما معاذ اللہ، یہ کتنی خطرناک بات ہے کہ بندہ توبہ کی امید پر کہ دوبارہ حج کر کے گناہ معاف کروا لوں گا، گناہ پر گناہ کیے چلا جائے. یہ کیسے ہوگا؟ کیسی عجیب سی بات ہے. تو یہ جملہ یاد رکھیے، اعلی حضرت امام علیہ سنت کا کہ حج گزرے ہوئے گناہوں کو دھوتا ہے، آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہوتا، بلکہ حج مبرور کی نشانی یہ ہے کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. حج مبرور، حج مبرور، حج مقبول، جس کو ہم صدا لگاتے ہیں، حج مبرور کی نشانی یہ کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. اب پہلے سے اچھا ہو کر کیا پلٹے؟ اے حاجی ذرا غور کر، آپ کی جو تجارت غلط تھی کیا آنے کے بعد تجارت کو درست کیا؟ کیا آپ نماز کے پابند بن کے حاجی کیا آپ نماز کے پابند بنے؟ کیا آپ نے ایک مشت داڑھی اپنی رکھ لی؟ کیا غیبت چگلی بہتان تہمت اور دیگر زبانوں کی بے احتیاطیوں سے جان چھوڑا لی؟ کیا اب بے پردگی سے بچ رہے ہیں کہ وہی خالہ زاد، پھپھی زاد، ماموں زاد اور اجنبیہ عورتوں کے ساتھ وہی میل جول ہے؟ اب ٹھیک ہے بھاجی صاحب ہو گئے، آپ کی داڑھی کے بال بھی سفید بھی ہوتے چلے جا رہے ہیں، اب حاجی چاچا، حاجی چاچا کہلاتے ہیں، حاجی کاکا کہلاتے ہیں، حاجی بھا کہلاتے ہیں، تو کیا آپ کو بے پردگی کی اجازت مل جائے گی کہ خاندان کی وہ جوان بچیاں جن سے آپ کا پردہ ہے ان کے سر پر ہاتھ پھیرنے کی آپ کو اجازت مل جائے گی؟ کیا آپ کو اس بات کی اجازت مل جائے گی کہ کھائی نہ کھائی، چاہے نہ چاہے، علم ہو یا نہ ہو، اب چونکہ بھاجی صاحب ہو گئے اب گھر میں بیٹھ کر آپ شریعت کے فتوے دینے لگے؟ نہیں نہیں یہ جائز ہے. ارے میں کہتا ہوں نا جائز ہے. نہیں نہیں یہ گناہ ہے. بھائی میں کہتا ہوں نا گناہ ہے. نہیں آرام ہے، آرام ہے. بھائی میں کہتا ہوں نا آرام ہے. اللہ نے یوں نہیں بولا ہے، اللہ ایسا تھوڑی کو بولتا ہے. ارے نہیں بھائی یوں نہیں ہوتا، شریعت یوں نہیں کہتی. ارے بھائی قرآن میں یہ نہیں ہے، حدیث میں یوں تھوڑی کو آیا ہے. بھائی حدیث میں تو یوں آیا ہے. یہ ساری باتیں جو آپ کر رہے ہو یہ کیسے کر رہے ہو آپ؟ پہلے تو آپ نہیں کرتے تھے، صرف حج کر کر آئے ہو، تو اب آپ کی جو سمجھ میں آئے گا کہ آپ اس پر علمی بحثیں کریں گے، علم دین کے حوالے سے کہ آپ حکم شریعت بیان کریں گے، کیونکہ آپ کے نام کے ساتھ حاجی کا لیبل لگ گیا، حاجی کا لیبل لگا ہے، آپ کے ساتھ مفتی اور عالم کا لیبل نہیں لگا. تو یہ تو بہت بڑی جرات اور بہت بڑی بے باکی ہے. تو بات ہے بدلنے کی. تو جس جہالت جو ہمارے سامنے تھی، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ جاہل ہے یہ جاہل ہے، میں مطلقاً جہالت کی بات کر رہا ہوں جو ہر ایک سمجھتا ہے. کہ بہت سمجھایا بھائی حج کے لیے جا رہے ہو تو علم دین سیکھ کے جاؤ،
حج کے لیے جا رہے ہو یہ رفیق الحرمین پڑھ کے جاؤ, یہ رفیق الحرمین لے کے جاؤ, رفیق الحرمین کو ساتھ رکھو, رفیق الحرمین کو پی لو, رفیق الحرمین تمہیں ساتھ دے گی, رفیق الحرمین تمہاری مدد کرے گی, یہ تمہیں گناہوں سے بچائے گی, یہ خطاؤں سے بچائے گی, یہ غلطیوں سے بچائے گی, یہ اچھا عمدہ اور باذوق حج کرنے میں اور مدینہ منورہ کی باادب حاضری دینے میں اور آقا کے مدینے میں رہنے کے وقت تمہارے ذوق کو بڑھانے میں یہ رفیق الحرمین تمہارے ساتھ مددگار ثابت ہوگی. اتنا سمجھایا مگر اپنے حج کی یہ کتاب پڑھ کر نہیں گئے. کہا جناب حج کی تربیت میں حصہ لو, حج کی تربیت میں حصہ نہیں لیا. اور مطلب کہ آئے گئے حج کی تربیت کرنے والا پانچ پانچ چھ چھ سات سات آٹھ آٹھ دس دس گھنٹے دینے کے لیے تیار ہے, مگر اس ہونے والے حاجی کو حج کی تربیت لینے کی کوئی فکر نہیں تھی. ارے حج کر لیں گے. وہاں گئے کیا ہوا, دم چڑھے, کفارے چڑھے, ستر عورت کے مسائل آئے, یہ غلطیاں کی, وہ غلطیاں کی, رمی میں غلطیاں, اور جناب مینا میں کیا کرنا ہے, عرفات میں کیا کرنا ہے, اس کو دیکھا اس کو دیکھا, سمجھ میں آیا نہیں سمجھ میں, کرتے چلے گئے. حج کی تربیت میں سستی کی. آج اگر حساسیت تھی تو وہاں جانے کے بعد وہ سستی یاد آ رہی ہوگی, کاش کہ میں حج سیکھ کر حج پڑھ کر آتا. یہ اللہ کا شکر ہے جنہیں عاشقان رسول کی اور علماء اہل سنت کی اور ان علماء محتاطین کی صحبت نصیب ہو جاتی ہے, اور وہ مطلب کہ کسی حد تک ایک اور عموماً مطلب ماشاء اللہ اچھا حج کر جاتے ہیں. لیکن کیا ہر ایک کے لیے یہ صورت پیدا ہوتی ہے؟ وہاں جا کر اگر احساس ہوا ہو, پھر یہاں آ کر صرف علم دین کے حوالے سے اپنے حاجی ہونے کی وجہ سے یہ ساری ترکیبیں بنانا, یہ کتنی عجیب غریب غریب عجیب و غریب و غریب و عجیب سی بات ہے کہ ابھی آپ حج کر کر آئے. اچھا بھیا کپڑا پاک کیسے کرنا ہے, آتا ہے نہیں, آتا نہیں ہے. اور تو اپنے طہارت کے, اسلامی بہنیں جو پردے میں, اپنی طہارت کے مسائل پر غور کر لیں, آپ کو آپ کی طہارت کے کتنے مسائل بتائیں, آپ کو آپ کے حوالے سے پاکی ناپاکی کے کتنے مسائل بتائیں. گھر کے اندر پاک و ناپاک کپڑے دونوں ہیں, ان کو کیسے کیسے دھونا ہے, کیسے کیسے الگ رکھنا ہے, اس کے کتنے مسائل بتائیں. خود حج نے غور کریں کہ حج سے آنے کے بعد آپ نے اب غیر محرموں سے پردہ کرنا شروع کر دیا. پچھلی توبہ کی ہے نا, پچھلی توبہ کی نا, اعلی حضرت کی عبارت یاد رکھیے گا, حج گزرے گناہوں کو دھوتا ہے, آئندہ کے لیے پروانے بے قیدی نہیں ہوتا. تو اسلامی بھائی اسلامی بہنیں دونوں غور کریں جو میں عرض کرنے جا رہا ہوں, حسب حال حسب موقع, جو آپ کی مرد کی مردی کی مرد اپنی کیفیت اور عورت اپنی کیفیت پر غور کرے. کیا فلمیں ڈرامے چھوڑ دیے دیکھنے, گانے باجے سننے چھوڑ دیے, فلمیں دیکھنی چھوڑ دی, گناہوں بھرے پروگرام اور گناہوں بھرے سلسلے دیکھنے چھوڑ دیے. آپ بولو میں نیوز دیکھتا ہوں, تو نیوز پر کون سی مدنی برقع پہن کر عورت آتی ہے اور وہ آئے تو اس کی آواز سننے کے ایک کام الگ, دیکھنے نہ دیکھنے کے ایک کام الگ. یہ چھوڑا کہ حج مبرور یعنی مقبول حج کی نشانی ہی یہ ہے کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. یہ یاد رکھنا, یہ حج لو یاد رکھو, حج مبرور حج مقبول کی نشانی ہی یہ ہے کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. کیا نمازی ہو کر پلٹے ہو, کیا داڑھی والے ہو کر پلٹے ہو, کیا متقی ہو کر پلٹے ہو, کیا سچے ہو کر پلٹے ہو, کیا غیبت سے بچتے ہوئے پلٹے ہو, کیا غیبت سے بچتے ہوئے پلٹے ہو, کیا تم روزہ رکھنے والے ہو کر پلٹے ہو, کیا تم حرام روزی سے بچ کر پلٹے ہو, کیسے پلٹے ہو. آج بھی تو تمہارا ملاوٹ کا کاروبار تھا, اب بھی ہے یا نہیں ہے؟ کل بھی جو سود کا کاروبار تھا, اب بھی ہے یا نہیں ہے؟ رشوت کا جو کاروبار تھا, اب بھی ہے یا نہیں ہے؟ زکات دینے میں جو کوتاہی کرتے تھے, اب بھی ہے یا نہیں ہے؟ ملاوٹ کرتے تھے, بےمانی کرتے تھے, بددیانتی کرتے تھے, خیانت کرتے تھے, اب بھی ہے یا نہیں ہے؟ وہی کہ وہی کھڑے ہو یا تبدیلی آ گئی ہے؟ اب بھی نمازوں اور جماعتوں کے وقت آفس میں, اپنی مارکیٹ میں بیٹھے ہو, گھر میں بیٹھے ہو, یا مسجد میں آ کر پہلی سب میں تکبیر اولا کے ساتھ نماز پر نماز پڑھنے والے بن گئے ہو؟ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے, پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے, پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. پہلے کیا تھے؟ اپنے کلوزنگ بیلنس کو یاد کرو, پھر اپنے اوپننگ بیلنس کا خلاصہ کرو کہ کیا تھی میری کلوزنگ,
میں جب گیا تھا تو کیا تھا اور آیا ہوں تو کیا ہوں؟ کیا بیواؤں اور یتیموں اور مستحقین کے جو مال کھا کر بیٹھے تھے آ کر لوٹایا یا نہیں؟ کب تک دبا کر بیٹھے ہو وراثت کا مال؟ اب تک دبا کر بیٹھے ہو جائیداد؟ اب تک دبا کر بیٹھے ہو قبضے کے پلاٹ؟ اب تک دبا کر بیٹھے ہو؟ واپس کیا یا نہیں؟ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. حج گزرے ہوئے گناہ کو دھوتا ہے، آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہوتا. کیا ماں باپ کو راضی کر چکے؟ راضی کرنے کی کوشش کر چکے؟ ان سے معافی مانگی یا نہیں؟ جو بیوی پر ظلم کیے تھے اس کو راضی کیا یا نہیں؟ بیوی نے جو شوہر کی نافرمانیاں کی تھی اس کو راضی کیا یا نہیں؟ اپنے اہل و عیال کے جو حقوق تلف کیے وہ ادا کیے یا نہیں؟ ان کی شرعی تربیت میں جو کوتاہی تھی اس کی طرف توجہ کی یا نہیں؟ یا ایو الذین آمنو قو انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، سورہ تحریم کی 6 آیت. اے ایمان والو، اپنے اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہیں. ان کی تربیت قرآن و حدیث کے مطابق کرو. قو انفسکم، حکم دیا جا رہا ہے تمہیں، تمہاری ذمہ داری ہے، اپنی ذمہ داری پوری کرو. بیوی اپنی ذمہ داری پوری کرے، شوہر اپنی ذمہ داری پوری کرے، اولاد اپنی ذمہ داری پوری کرے، ماں باپ اپنی ذمہ داری پوری کرے، سیٹ اپنی ذمہ داری پوری کرے. ایک معاشرے میں ہر فرد اپنے اپنے منصب اور اپنی اپنی ذمہ داری کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کرے. لوگوں کی دل آزاری سے بچے ہو یا نہیں؟ کہ اسی طرح مذاق مسکری دل آزاری ڈانٹنا جھارنا دل گردے پھیپڑے سب توڑ پھوڑ کے رکھ دینا. میں تو مذاق کر رہا تھا، مذاق کر رہے تھے. غور کر، پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے، پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے، پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. جو توبہ، اس کے اراکین ارکان، اس کی شرائط، اس کے جو لوازم ہوتے پورے کیے یا نہیں؟ غور کریں. میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت لکھتے ہیں توبہ کے ارکان 3 ہیں: گزشتہ جرم ندامت یعنی نادیم و شرمسار ہو، نمبر 2 موجودہ طرز عمل کو درست رکھنا اور گناہ کا ازالہ بھی کنی کرے یعنی اس کو ختم کرے، 3 آئندہ کے لیے گناہ نہ کرنے کا پختہ عزم کرے. یہ 3 ہیں، اور یہ اس وقت کا کام ہے جب توبہ بندے اور اللہ تعالی کے درمیان ہو، جیسے شراب نوشی. لیکن اگر اس نے حقوق اللہ میں کوتاہی کی اور ان سے توبہ کرنا چاہے، جیسے نماز روزے زکوٰۃ وغیرہ کی ادائیگی میں غفلت اور کوتاہی کی، تو اس کے لیے توبہ کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اس کوتاہی پر نادم ہو، پھر پختہ ارادہ کرے اور آئندہ ان کی ادائیگی میں غفلت سے کام نہیں لے اور انہیں ہرگز ضائع نہیں کرے، پھر تمام ضائع کردہ حقوق کی قضا کرے. اور اگر ضائع کردہ حقوق کا تعلق بندوں سے ہے تو صحت توبہ اس پر موقوف ہے کہ اس کی صورت میں اموال کی ذمہ داری سے سبکدوش ہونا اور مظلوم کو راضی کرنا ضروری ہے. جن کا مال غصب کیا وہ انہیں واپس کیا جائے یا ان سے معاف کروایا جائے، اور وہ متعلقہ افراد موجود اور باقاعدہ حیات نہ ہو تو ان کے ورثہ متعلقین اور قائم مقام افراد و وکلاء کے ذریعے اموال کی واپسی اور معافی عمل میں لائی جائے. کنیا ایک فقہ کی کتابیں میں ہے، اس کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اگر کسی شخص پر لوگوں کے قرضہ جات مثلا غصب مظالم جنایات جو گناہ کیے خلاف شرع عمر کیے کہ قسم سے ہوں، ایسے اگر اس کے پر ہیں حقوق اور توبہ کرنے والا ان متعلقہ افراد کو نہیں جانتا پہچانتا، تو اتنی مقدار فقراء مساکین میں قضاء کی نیت سے خیرات کر دے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرنے کے باوجود اگر ان افراد کو کہیں پالے تو ان سے معذرت کرے یعنی ان سے معافی مانگے. اگر ان مظالم کا تعلق عزت وغیرہ سے ہو، گالی دینا غیبت کرنا، تو ان میں وجوب توبہ اس شرط سمیت جو ہم نے حقوق اللہ کے ضمن میں بیان کیے ہیں
یہ ہے کہ جو کچھ اس نے ان کے بارے میں کہا انہیں اس جرم پر اگر اطلاع مل گئی ہے بعض صورتوں میں یا نہیں ملی تو اس کی صورتیں الگ الگ ہیں، تو ان سے معافی مانگے اور یہ مشکل ہو تو پختہ ارادہ کر لے کہ جب بھی انہیں پائے گا تو ضرور معذرت کرے گا. اس طریقے سے بھی عاجز ہو جائے یعنی مظلوم انتقال کر جائے دنیا سے چلا جائے تو پھر اللہ تعالی سے بخشش کی بھیک مانگے. تو اللہ تعالی یہ فضل و کرم والا ہے، کبھی امید ہے کہ وہ مظلوم مرحوم کو اپنے جود و احسان کے خزانوں میں سے دے کر راضی کر دے اور دونوں میں صلح کرا دے، کیونکہ وہ رحم والا اور کرم والا ہے، وہ ہمارا رب ہے. تو کیا توبہ کے یہ تقاضے پورے کیے؟ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. سورہ فرقان پارہ 19 کی آیت نمبر 71 میں آیا ہے. اور جو توبہ کرے اور اچھا کام کرے تو اللہ کی طرف رجوع لایا جیسی چاہیے تھی. اور سورہ تحریم میں آتا ہے کہ ایمان والو اللہ کی طرف ایسی توبہ کرو جو آگے کو نصیحت ہو جائے، قریب ہے کہ تمہارا رب تمہاری برائیاں تم سے اتار دے اور تمہیں باغوں میں لے جائے جن کے نیچے نیرے بہیں. اس کے تحت کہ ایسی توبہ کرو جو آگے کو نصیحت ہو جائے. صدر افاضل نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ خزان و عرفان میں لکھتے ہیں، یعنی توبہ صادقہ جس کا اثر توبہ کرنے والے کے اعمال میں ظاہر ہو. توبہ صادقہ سچی توبہ کے متعلق لکھتے ہیں، توبہ صادقہ سچی توبہ جس کا اثر توبہ کرنے والے کے اعمال میں ظاہر ہو اور اس کی زندگی طاعت اور عبادتوں سے معمور ہو جائے اور وہ گناہوں سے مجتنب رہے، گناہوں سے بچے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام پر ان کا نقل کھول نقل کیا ہے، ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک اور دوسرے اصحاب نے فرمایا، فاروق اعظم اور دوسرے اصحاب نے فرمایا، توبہ نصوح یعنی سچی توبہ خالص توبہ وہ ہے کہ توبہ کے بعد آدمی پھر گناہ کی طرف نہ لوٹے، جیسا کہ نکلا ہوا دودھ پھر تھن میں واپس نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی توبہ کی توفیق عطا فرمائے تو پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. کیا ہم ایسے ہو کر پلٹے؟ اپنا فیصلہ خود کریں. میں تو سوال یا نشان آپ کے سامنے رکھتا چلا جا رہا ہوں، کیا ایسی توبہ کی ہے؟ یہ ایک سوال تھا جس میں نے ابھی ساری توبہ کی وضاحت کی کہ ہمیں توبہ کا مفہوم، توبہ کے معنی، توبہ کے تقاضے تو پتہ ہوں کہ توبہ صرف گال پر چپت مار لینے کا نام ہے یا توبہ کے ارکان، توبہ کی شرائط اور توبہ کے کچھ اصول ہیں کہ ان کی ادائیگی کی یا نہیں کی. پھر پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. کیا قرآن سیکھ لیا؟ جب گئے تھے تو قرآن تو صحیح پڑھنا آتا نہیں تھا، تو آ کر قرآن سیکھنے کی کوئی کوشش کی؟ پہلے قرآن کھولتے نہیں تھے، آ کر قرآن روز کھول کر پڑھ رہے نہیں پڑھ رہے کہ وہی گناہوں بھرے سلسلے دیکھنے پڑھنے اور بس اسی میں دلچسپی لینے کا سلسلہ اب بھی جاری ہے. حج گزرے گناہ کو دھوتا ہے، آئندہ کے لیے پروانہ بے قیدی نہیں ہوتا. یاد رکھیے اس جملے کو، اور اس جملے کو یاد رکھیے کہ اگر حج کے بعد با وصف قدرت ان امور میں قاصر رہا جو ادائیگی کرنی ہے اس کو، حقوق اللہ حقوق العباد اب جو اس کو ادا کرنے ہیں، اگر ان امور میں کمزور رہا، قاصر رہا، غفلت کرتا رہا، یہ سب گناہ عصر نو اس کے سر ہوں گے. حقوق تو خود باقی تھے، ان کی ادا میں پھر تاخیر اور تقصیر گناہ تازہ ہوئے اور وہ حج ان کے ازالے کو کافی نہ ہوگا. یاد رکھیے پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے. وہ علوم جن کا سیکھنا ہم پر فرض تھا کہ بے سیکھے گناہگار ہو رہے تھے، کیا سیکھنے شروع کر دیے؟ عقائد کا علم، ایمانیات سے متعلق، فرائض اور واجبات سے متعلق فرض، عبادت کا علم سیکھنا فرض،
واجب عبادت کا علم سیکھنا واجب، سنت مؤکدہ کا علم سیکھنا سنت مؤکدہ، سنت غیر مؤکدہ کا علم سیکھنا سنت غیر مؤکدہ، مستحب کا علم سیکھنا مستحب، سنت کا علم سیکھنا سنت، کیا علوم سیکھے؟ وقت نہیں ہے حاجی صاحب، وقت نہیں ہے آپ کے پاس، کیا کرو؟ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے کی کیسے وضاحت کرو؟ اب کہاں پلٹے ہیں؟ کیا چوری کی بجلی سے جان چھڑوائی حاجی صاحب؟ کیا رشوت سے جان چھڑائی حاجی صاحب؟ کیا سودی اداروں سے سودی لین دین سے جان چھڑائی حاجی صاحب؟ حاجی صاحب بے پردگی سے جان چھڑائی یا نہیں چھڑائی؟ حاجی تو بن گئے مگر حاجی صاحب نمازی بنے یا نہیں بنے؟ حاجی تو بن گئے، حاجی صاحب سچے بنے یا نہیں بنے؟ میٹھا میٹھا حج کر لیا، میٹھا میٹھا مدینہ دیکھ لیا، حاجی صاحب خود میٹھے میٹھے بنے یا نہیں بنے؟ میٹھی میٹھی کھجوروں سے بھی میٹھے نہیں بنے، مزاج وہی تیکھاپن، وہی کڑواپن، وہی جھارنا، وہی ڈانٹنا، وہی دل آزاریاں، وہی حقوق العباد تلف کرنا، وہی قرضے لے لے کے دبا لینا، وہی چیٹنگ کرنا، وہی ہے کیا حاجی صاحب؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ سلام ہے اس حاجی پر، سلام ہے اس حاجی پر جو پہلے سے اچھا ہو کر پلٹا، مبارک اس حاجی کو پہلے سے اچھا ہو کر پلٹا، مبارک اس حاجی کو جس کی جھوٹ سے جان چھٹ گئی، مبارک اس حاجی کو جو نمازی بن گیا، مبارک اس حاجی کو جو اللہ اور بندوں کے حقوق ادا کرنے والا بن گیا، مبارک اس حجل کو جو بے پردگی سے بچ کر با پردہ اور مدری برقع پوش اسلامی بہن بن گئی، مبارک ہے اس حاجی اور حجن کو جو نیکی کی دعوت کی دھومے مچانے والا بن گیا۔ ارے دنیا بھر کے وہ مسلمان دیکھے، دنیا بھر کے مسلمانوں کی بے عملیاں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوں گی، کیا نیکی کی دعوت دینے کا جذبہ پیدا ہوا؟ حاجی صاحب آپ کا پڑوسی بھی نمازی ہے، اس کو نمازی بنانے کی کوشش کی؟ حاجی صاحب آپ کا بچہ فلمیں ڈرامے گانے باجے دیکھتا ہے سنتا ہے، گناہ بھرے ماحول میں رہتا ہے، اس کو گناہ سے بچانے کی کوشش کی؟ حاجی صاحب اے حجن تیرا شوہر تجھ سے ناراض تھا، کیا شوہر کو رو رو کر منایا؟ اے حجن یہ کب تبدیلی آئیں گی؟ حج مبرور کی علامت نشانی ہی یہ ہے کہ پہلے اچھا ہو کر پلٹے، پانی کا اسراف، بجلی کا اسراف، مال کا اسراف، دیگر گھر کی اشیاء کا اسراف، یہ جو گھر میں ہونے والے حرام کام ہیں، جو گھر میں ہونے والی قیمتیں ہیں، بیٹھو تو چچا کی قیمت، بیٹھو تو پھوپھی کی قیمت، بیٹھو تو خالہ کی قیمت، بہن سگے بھائی کی قیمت کرتی ہے، بھائی سگے بہن کی قیمت کرتے ہیں، ماں باپ اولاد کی قیمت کرتے ہیں، اولاد ماں باپ کی قیمت کرتی ہے، کیا گھر کا ماحول بہتر ہوا، اچھا ہوا؟ اے حاجی صاحب کیا تم نے بھی قیمت کے خلاف اعلان جنگ کی یا نہیں کی؟ قیمت کے خلاف جنگ نہ قیمت کریں گے نہ قیمت سنیں گے، محبتوں کے چور کفل مدین انشاءاللہ، سر پہ امامہ، رخ پہ داڑھی، سر پر زلفیں، اکثر نظریں، حیا سے نظریں انشاءاللہ۔ حاجی صاحب شیطان کے خلاف اعلان جنگ کیا یا نہیں کیا؟ شیطان کے خلاف جنگ۔ اے حاجی، اے حاجی صاحب کہ حیا سے نظریں جھکی یا نہیں جھکی؟ یہ آج بھی نظریں وہی بے قیدی کے ساتھ ادھر ادھر وار کرتی پھر رہی ہے، وہ گناہوں کو تارتی پھر رہی ہے۔ اے حجی صاحب کیا آج بھی آپ کی نظریں گناہوں کو ڈھونڈ رہی ہیں یا حیا سے جھک چکی ہیں؟ اے حجی صاحب، اے حجی صاحب اگر نہیں بدلے ہو تو اب بدل جاؤ، اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے۔ یہ میں ویکھا عملہ بلے
یہ میں دیکھا عملہ پلے کچھ نہیں میرے پلے، یہ میں دیکھا عملہ ولے کچھ نہیں میرے پلے، یہ میں دیکھا رحمت رب دی بلے بلے بلے. اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ غفور و رحیم ہے. الحمدللہ ہم رحمت للعالمین کے غلام ہیں، ان کے امتی ہیں، مایوسی نہیں ہے. میرا رب فرماتا لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے مایوس نہ ہو. اگر نہیں بدل سکے تو ہاں آج بدل جاتے ہیں. میرا رب کریم ہے، غفور و رحیم ہے، وہ 100 قتل کرنے والے کی مغفرت فرما دیتا ہے، جنت عطا کر دیتا ہے. ہم اس کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، یا اللہ جو ہوا تو ہوا، اب میں بدلنا چاہتا ہوں مجھے بدل دے، میں اچھا ہونا چاہتا ہوں مجھے اچھا کر دے. میرا ظاہر اچھا ہے، میرا باطن برا ہے مولا. بڑا کر بھی دے مجھ کو نیک سیرت، ہو بازار بڑا نیک صورت، کر بھی دے مجھ کو نیک سیرت. ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے مولا، ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے یا خدا تجھ سے میری عمر بدیا ساری گزاری، ہائے پھر بھی نہیں شرم ساری، عمر بدیا ساری. بخش محبوب کعبہ ستا ہے مولا، بخش محبوب کعبہ ستا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا. جن کے قرضے دبائے تھے واپس کیے یا نہیں کیے، سب نیتیں کر لو اور آؤ مل کر نیت کرتے. آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. حاجی صاحب اب بھی فجر میں بستر پر تو نہیں ہونا، اب تو تہجد گزار بن جاؤ حاجی صاحب، پیر شریف کا روزہ رکھنے والے بھی بن جاؤ، دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کرنے والے بھی بن جاؤ، ہفتہ وار اجتماع کے ساتھ ساتھ 3 دن کے مدنی قافلوں میں سفر کرنے والے بھی بن جاؤ، حاجی صاحب فکر مدینہ کرنے والے بن جاؤ، مدنی انعامات کے حامل بن جاؤ، بن جاؤ حاجی صاحب بن جاؤ. پھر نہ جانے مدینے کی گلیاں دیکھنا نصیب ہو یا نہ ہو، پھر عرفات جانا نصیب ہو یا نہ ہو، پھر مزدلفہ دیکھنا نصیب ہو یا نہ ہو، ان کو پوچھو جو برسوں گزر گئے مدینہ نہیں گئے، برسوں گزر گئے کعبہ نہیں دیکھا، برسوں گزر گئے عرفات نہیں گئے، برسوں گزر گئے مزدلفہ نہیں گئے، حقوق اللہ حقوق العباد کے معاملے میں اپنے پر بہت بڑا بوجھ محسوس کر رہے ہیں، تمنا رکھتے ہیں کہ کاش کے میں احرام کی حالت میں عرفات دیکھ لوں، میں مزدلفہ دیکھ لوں، میرا خیال ہو جائے مزدلفہ عرفات کی حاضری نصیب ہو جائے، آقا کا مدینہ دیکھنا نصیب ہو جائے، مگر
آب کا در عرصہ ہوا اتار مدینے جان سکا آغا مقدر عرصہ ہوا اتار مدینے جان سکا ہائے مجھے حالات نے جکڑا یوں خونِ ارمان کیا ہائے مجھے حالات نے جکڑا یوں خونِ ارمان کیا تو آؤ نیت کرے اب نمازی بنیں گے پوری ایک مٹھی داڑھی والے بن جائیے اب تک جو کٹوائی کتروائی یا منوائی اسے توبہ کرتے ہیں کر لو توبہ کر لے توبہ کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی قبر میں ورنہ سزا ہوگی کری ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آؤ امامے والا داڑھی والے بن جائیں سب امامے کا تاج سج جائے حجنو اسلامی بہنو آپ بھی نیت اگر آپ ساری با پردہ ہو جاؤ ساری حیا اور ایسی حیا کی پیکر ہو جاؤ کہ کسی اجنبی کی نظر ہی آپ پر نہ پڑے آپ بچو نا سانپ سے بھی تو آپ بچتی ہو گلی کے جنگلی جانوروں سے بھی تو آپ بچتی ہو کہ ان کے قریب جاتی ہو کہ وہ خود بچتا ہے تو اوباش اور اجنبی مردوں کی نظروں سے بھی تو آپ بچو نا خود کو پردے میں لو نا آپ نکی کی دعوت دینے والی بن جاؤ بے حیائی کو روکنے والی بن جاؤ بے حیائی کے پھیلنے کا ذریعہ مت بنو ہم بھلائی اور خیر کے پھیلنے کا ذریعہ بنے برائی اور بے حیائی کے پھیلنے کا ذریعہ نہ بنے ہم نیکی کی دعوت دینے والے بنے ہم برائی کی دعوت دینے والے نہ بنے ہم اچھائی پھیلانے والے بنے ہم برائی پھیلانے والے نہ بنے تو دعوت اسلامی کے ماحول میں رچ بس جاؤ یقین مانو یہ ماحول بہت بڑی ہمارے لیے گویا کہ ایک پناہ گاہ ہے آ جاؤ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں آ جاؤ اجتماع میں شرکت کرو اس کے مدنی کاموں میں شرکت کرو اور قافلوں میں سفر ہو جائے اور فکر مدینہ ہو گھر میں درس جاری ہو جائے مدنی انعامات پر عمل ہو جائے یقین مانو ہمارا معاشرہ مدینہ مدینہ ہو جائے مدینہ مدینہ ہو جائے گا آپ کورس کر لو آپ کو تو 40-40 دن سفر کرنے کی سعادت نصیب ہوئی 63 دن کا مدنی تربیتی کورس کر لے الحمدللہ وہ فرض اور وہ سنتیں فرض علوم و سنتیں سیکھیں گے کہ آپ کو آپ مدینہ مدینہ کرتے رہو گے آ جاؤ فرض علوم تربیتی کورس میں آ جاؤ قافلہ کورس میں آ جاؤ 26 مہینے کا درس نظامی ہو رہا مختصر درس نظامی آ جاؤ انشاءاللہ بہت اچھا علم دین سیکھیں گے اللہ نے چاہ تو بہت برکت نصیب ہوگی اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کا جذبہ عطا فرمائے اور ہم سب کو یاد مدینہ میں تڑپنے والی کیفیت عطا فرمائے کاش دشت طیبہ میں بھٹک کے مر جاتا کاش دشت طیبہ میں بھٹک کے مر جاتا پھر سگانِ طیبہ کا بند نوالا تر جاتا کاش فرقتِ طیبہ سے میں رہتا رنجیدہ کاش فرقتِ طیبہ سے میں رہتا رنجیدہ ہر خوشی کا لمحہ بھی روتے ہی گزر جاتا کاش ایسا مل جاتا عشق نام سنتے ہی کاش ایسا مل جاتا عشق نام سنتے ہی آنکھ بھی امد آتی دل بھی غم سے
جاتا. تین چار کتابوں کے نام بیان کر رہا ہوں، ہو سکے تو مقتد المدینہ سے ہدیتن حاصل کر کے اس کو لازمی طور پر پڑھیں. پہلی کتاب کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب، کون کون لے گا؟ یہ اس میں عقائد اور ایمان کا بیان ہے، ایمان کے تحفظ کے لیے بہترین اور عظیم ترین کتاب ہے. کیا کیا جملے منہ سے نکلتے ہیں جس سے ایمان برباد ہو جاتا ہے، کیا کیا عمل ہے جس سے ایمان برباد ہو جاتا ہے. پھر پردے کے بارے میں سوال جواب، یہ لیں غیبت کی تباہ کاریاں اور فیضان سنت جلد اول اور جلد دوم. یہ اگرچہ آپ کو لگے گا یہ زخیم کتاب ہے، دے رہا چھوٹے چھوٹے رسالے تو آپ پڑھے روز، دس بارہ منٹ میں پڑھنے کے ہوتے ہیں، دس بارہ منٹ میں رسالے ختم ہو جاتے ہیں. پڑھنے بیٹھو تو 40 صفحے کے، 30 صفحے، 31 صفحے کے، 50 صفحے کے رسالے ہوتے ہیں. پڑھنے بیٹھے تو دلچسپ ہوتے ہیں امیر سنت کے رسالے بالخصوص، پڑھے تو ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اپنے گھر کے اندر ان کتابوں کو رکھے، انشاءاللہ تعالی وہ برکتیں نصیب ہوں گی اور گھر میں ایسا مدنی ماحول بنے گا کہ مدینہ مدینہ ہو جائے گا. اور خود کو اور اپنے گھر والوں کو نمازی بنانے کی نیت کر لیں، روزانہ قرآن پڑھنے کی نیت کر لیں، روزانہ فکر مدینہ کرنے کی نیت کر لیں، اور اپنے پیر و مرشد کا شجرا پڑھنے کی نیت کر لیں. امیر سنت نے ایک شجرا مرتب کیا ہے، اٹھتے بیٹھتے پڑھنے کے لیے، سوتے جاگتے پڑھنے کے لیے، کام اٹک جائے پڑھنے کے لیے، ایمان کے تحفظ کے لیے پڑھنے کے لیے، نفس و شیطان کی شرارتوں سے بچنے کے لیے کیا پڑھنا ہے، قرضہ اتارنے کے لیے کیا پڑھنا ہے، جان مال عزت آبرو اہل و عیال کی حفاظت کے لیے کیا پڑھنا ہے. اتنے حالات خراب ہیں، پڑھو نا شجرا، کیا نہیں ہے شجرے کے اندر، تحفظ کے سارے انتظام، ایسے سے انتظام ہے شجرے میں مدینہ مدینہ ہو جائے. اللہ نے چاہا تو بڑی بچت رہے گی. گھر سے نکلتے وقت کیا پڑھنا ہے، گھر میں آتے ہوئے کیا پڑھنا ہے، ماحول میں آ جاؤ بہت کچھ ملے گا آپ کو، امن پیاس سکون سب نصیب ہو جائے گا. تو یہ شجرے کی ہر مرید و طالب کو اجازت ہے، تو وہ شجرا لیں. یہ مکتبہ دعوت اسلامی کا اپنا ادارہ ہے، نفع نقصان دعوت اسلامی کا ہے. آپ کو مکتبۃ المدینہ سے کثرت کے ساتھ کیسیٹیں وی سی ڈیاں اور کتابیں خریدنی چاہیے اور لنگر کرنا چاہیے، بانٹیں جتنی ہو سکے امت میں رسالے کیسیٹیں وی سی ڈیاں بانٹیں. دیکھیے یہ بھی نیکی کی دعوت کا ایک طریقہ ہے. ہر مہینے اپنا کو بجٹ بنا لیں کہ میں انشاءاللہ اتنے روپے کی، اتنے 100 روپے کی، اتنے 1000 روپے کی کیسیٹیں وی سی ڈیاں اور یہ ساری تقسیم کروں گا، لنگر کروں گا، انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین. میں مبلغ بنوں کرم بہر مدینہ. ابھی جو ہم نے سلسلہ ملاحظہ فرمایا، اس کے بارے میں اپنے تاثرات اور مدنی مشورے 03124921389 اور 03016211776 پر SMS یا فیڈ بیک @madanichannel.tv پر میل کر